अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रुबीना जज़ाक जावेद। जी आप तो साबिकून अल-अव्वलून सबसे पहले आई हैं आप क्लास में माशाल्लाह रुबीना। अल्लाह ताला आपको इस्तिकामत दे सबको, और सबको मैं वेलकम करती हूँ इस क्लास में। आप लोगों का आना बहुत मुबारक हो, और यही दुआ करते हैं हम सब कि मुझे भी अल्लाह इस्तिकामत दे और आपको भी, ठीक है। और हम दुआ के साथ इसको शुरू करते हैं, फिर मैं आपसे बुक भी शेयर करूंगी और हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और बहुत ही आसान तरीके से, आपने इसको बर्डन नहीं लेना, बिल्कुल भी बर्डन नहीं लेना, बिल्कुल आसान तरीके से। ये किताब जो है ये भी बहुत आसान है, और जी ये हम इंशाल्लाह इसको और भी आसान तरीके से पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। जी। दुआ कर लेते हैं। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए अभी आपके साथ बुक शेयर करती हूँ। ऐसा ऐसा लोग ज्वाइन करते रहेंगे इंशाल्लाह, इंशाअल्लाह। तो फिर हम इसको लेके चलते हैं। अच्छा, इस बुक का नाम आपके साथ शेयर हुई है बुक? आपने वो जो डाले थे पेजेस 5। नहीं, मैंने अभी बुक शेयर की है। एक सेकंड मुझे दीजिएगा, मैं देख लेती हूँ मैंने ओके। शेयर की भी है कि नहीं की। अच्छा जी, शेयर अभी होगी, ठीक है। चलिए ओके। अब इंशाल्लाह शेयर हो गई आपके साथ लिसानुल हाँ कुरान। जी। हाँ जी। और ये जो किताब है लिसानुल कुरान, इसका मतलब मीनिंग क्या होता है लिसानुल कुरान का? लिसान का मतलब क्या होता है? लिसान, मैं गैस करके कह रही हूँ, आसान कुरान। नो, लिसान कहते हैं जुबान को अरबी ओ में, जुबान। और ओके। कुरान की जुबान, ठीक है ना। कुरान की जुबान। जी, और कुरान की जुबान जो है ये बहुत आसान है, बहुत आसान है। इसका सबूत हमें कहाँ से मिलता है? सूरह कमर की जो 17 नंबर आयत है उससे हमें इसका मिलता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इसमें, एक ही सूरा में 4 मरतबा फरमाते हैं वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर। बेशक हमने इस कुरान को जिक्र के लिए, नसीहत के लिए आसान कर दिया है, बस कोई है जो कि इससे नसीहत ले, ठीक है। तो हमने इस आयत का जवाब देना है अल्लाह ताला को। अल्लाह ताला के इस फरमान का हम जवाब देने के लिए किताब पढ़ने जा रहे हैं, लिसानुल कुरान। और ये किसकी लिखी हुई है? ये डॉक्टर ये आमिर सुहेल साहब हैं, और उनकी लिखी हुई है। सिंपल सा नाम है उनका, आमिर सुहेल। और वो भी बिल्कुल हमारी तरह ही, जैसे आप लोग अभी आए हैं तो एक दिन उन्होंने शुरुआत की थी इसके पढ़ने की, और फिर उनको देखें अल्लाह ताला ने कितना नॉलेज दिया कि उन्होंने किताब भी लिखी है हमारे लिए, ठीक है। और ये 2019 का एडिशन है ये किताब, और हम इसको पढ़ने जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। और इसमें हम, जी बोलिए, बताइए। इसे हम कहाँ से ले सकते हैं कि आप भी? सिस्टर आप कहाँ पे हैं? हम लोग ऑटवा में। आप अच्छा, टोरंटो में है ना? हाँ जी, आप ऑटोवा में हैं, तो आप भी करीब ही है मेरे। अभी तक ये किताब यहाँ पे आई नहीं है। अगर आपसे आपका कोई पाकिस्तान से आने वाला हो तो बहुत सस्ती भी मिल जाएगी, आने वाला हो तो ऑर्डर मत कीजिएगा, ओके। ठीक है ना। ओके। तो इंशाल्लाह आप इसको लेके चलते हैं। कोई आने वाला हो तो आप मंगवा लीजिएगा, इस बुक की पिक्चर दे दीजिएगा। ये इस तरह की ओके। किताब है ब्लू कलर में, और मैं इसको आपकी ओके। पिक्चर भेज दूंगी रूम में, तो आप उससे आप मंगवा सकते हैं, किसी से भी, कोई भी आने। ओके। और इस किताब की सबसे बड़ी खुसूसियत जो मुझे सब किताबों में नजर आई है वो ये कि इसका इंडेक्स दिया हुआ है। आपको पता चल जाता है कि फलां पेज पे फलां टॉपिक है। मैंने जितनी ओके। भी ग्रामर की किताबें देखी है मुझे ये चीज नजर नहीं आई, और फिर बहुत मुश्किल होती है स्टूडेंट्स को। तो आपको जो भी टॉपिक निकालना है आप उसका पेज नंबर डालें, और वो आपको इंशाल्लाह वो पेज निकल आएगा। तो इसकी पहली बात तो ये है। फिर इसके 2 पार्ट हैं, एक पार्ट 1 है, एक पार्ट 2 है। अभी हम पार्ट 1 पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। अगर पार्ट 1 ओके। में हमें कोई चीज मुश्किल लगेगी तो हम उसको स्किप कर जाएंगे, ठीक है। हम आपके ओके। हम उसको आसान तरीके से आपको पढ़ाएंगे, उसको स्किप करेंगे। मुश्किल चीज जो आएगी उसको स्किप करके पार्ट 2 में जाके पढ़ेंगे, ठीक है।
اوکے. تو ہم پہلے شروع میں بہت آسان لیں گے کیونکہ سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. اچھا باقی سسٹرز بھی کوئی بات کرنا چاہتا ہے, کوئی کچھ کہنا چاہ رہا ہے مجھے؟ دیکھیں ایک سسٹر بولی جا رہی ہے, اپنے مائک کھولیے, پتہ چلے آپ لوگ کلاس میں حاضر ہیں. اور مجھے جلدی سے سٹارٹ کرنا ہے اس کو, 45 منٹس مجھے کلاس فنش کرنی ہے انشاءاللہ. میم یہ جو پی ڈی ایف ہے وہ ہم سے شیئر کر دیں. ہاں بالکل شیئر کروں گی میں انشاءاللہ. میں آپ کے آج ہی اس میں ڈال دیتی ہوں. جو لوگوں کے پاس کتاب نہیں ہے اس کو, ان کو پی ڈی ایف مل جائے گا. اور پی ڈی ایف اگر آپ اس کو لیپ ٹاپ پہ کھولیں, آپ اس کو کہیں بھی کھول سکتے ہیں. آپ اس کو لیپ ٹاپ پہ کھولیں. سیل فون پہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے پڑھنا, لیکن پڑھنے والے وہاں بھی پڑھ لیتے ہیں. اس کی اپنی ایک آسانی ہوتی ہے نا کہ ہم جو ہیں اس کو کہیں بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں. چلیے آپ نے وہ جو ڈالا تھا واٹس ایپ گروپ میں, وہی چیز ہے نا جو آپ ابھی پڑھانے لگی ہیں؟ بالکل لسان القرآن. 5 آپ نے ڈالا. جی جی ہاں جی, جی وہ میں نے پرنٹ آؤٹ نکالا. بالکل صحیح. چلیے اوکے. اچھا ہم واٹس شروع ایپ کرتے سے ہیں. ربی نکالا. دوبارہ سے دعا کر لیتے ہیں. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین آمین یا رب العالمین. ابھی اس کو ہم شروع کر رہے ہیں. آپ لوگ تھوڑا خاموش رہیے گا, میں پڑھتی ہوں, جہاں پہ سوال کرنا ہو پھر بولیے گا, یا اینڈ پہ ہم سوال لے لیں گے. اچھا ویسے تو میں اس طرح پڑھاتی ہوں کہ آپ کے ذہن میں کوئی سوال باقی نہیں رہتا, کیونکہ میں خود بھی اسٹوڈنٹ رہی ہوں نا, تو مجھے پتا ہے اسٹوڈنٹ کے ذہن میں کیا کیا سوال آتے ہیں, تو وہ میں خود ہی جواب دیتی جاتی ہوں آپ لوگوں کو انشاءاللہ. اچھا یہاں پر جو ہے عربی زبان, ٹھیک ہے نا, جو قرآن مجید کی زبان ہے. کیوں سیکھنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ قرآن مجید کی زبان ہے اور یہ بہت ہی آسان ہے. اس کو مشکل بنا دیا گیا, یہ مشکل نہیں ہے. اس کو مشکل بنا کے پیش کیا گیا, یہ مشکل ہے, مشکل ہے, یہ مشکل نہیں. اللہ نے کہہ دیا یہ آسان ہے تو بہت ہی آسان ہے. بالخصوص اردو بولنے اور سمجھنے والوں کے لیے تو یہ زبان اور بھی زیادہ آسان ہے, کیونکہ اردو زبان میں بولے جانے والے 80% الفاظ جو ہیں وہ عربی میں ہی ہیں. یہ بات آپ کو پتہ ہے کہ اردو میں جو 80% الفاظ بولے جاتے ہیں وہ عربی سے آئے ہوئے ہیں, فارسی میں بھی اور اردو میں بھی. ٹھیک ہے, صرف ایک زبان سے دوسری زبان میں منتقل ہوتے ہوئے ان میں کچھ تبدیلی واقع ہو جاتی ہے. لہٰذا اگر ہم صرف اس تبدیلی کو سمجھ لیں تو نصف سے زیادہ زائد عربی زبان کے بارے میں آگاہی ہو سکتی ہے. تو پہلے تو آپ اپنا ذہن بنا لیں کہ یہ بہت ہی آسان ہے اور میں اس کو سیکھ سکتی ہوں. عربی زبان میں بنیادی حیثیت جو ہے وہ کس کو حاصل ہے؟ حروف الہجا کو حاصل ہے. بنیادی حیثیت کس کو حاصل ہے؟ حروف الہجا. حروف الہجا کسے کہتے ہیں؟ کوئی بتائے گا مجھے؟ جی یہ عربی کے الفابیٹس جیسے جی جیسے ہر زبان کے الفابیٹس ہوتے ہیں نا, ٹھیک جی ہے, بالکل ہاں ان کو الفابیٹس بھی کہتے ہیں, حروف الہجا بھی کہتے ہیں. اردو میں اس کو حروف تہجی کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور یہ کتنے ہوتے ہیں؟ یہاں پر آپ کو کتنے نظر آ رہے ہیں؟ 4 اس طرف ہے اور 7 اس طرف ہے. 7 × 4 کتنے ہو گئے؟ 28 ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ 28 ہی ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ 29 ہے, اور وہ کیوں ایسا کہتے ہیں وہ بھی ہم دیکھ لیں گے انشاءاللہ. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ عربی زبان میں دوسری اہم چیز جو ہے الفابیٹ کے بعد دوسری اہم چیز جو ہے وہ ہے حرکات, یعنی زبر زیر پیش, ٹھیک ہے. عربی زبان میں, اردو میں دیکھیں حرکات نہیں لگاتے. انسان لکھا ہو, کتاب لکھا ہو, ہمیں حرکات کی ضرورت نہیں. ہمیں پتہ ہے کہ یہ انسان ہے اور یہ ہماری اپنی زبان ہے نا, لیکن عربی زبان میں اس کے اوپر یہ حرکات لگائی جاتی ہیں. کیوں لگائی جاتی ہیں؟ عربی زبان میں صرف جو ہم پڑھنے والے ہیں نا, جو نان عربک لوگ ہیں, ان کے پڑھنے کے لیے حرکات لگائی جاتی ہیں. عربی لوگ جب اپنی کتابیں لکھتے ہیں یا عرب میں جو میگزین چھپتے ہیں ان پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی حرکات نہیں لگی ہوتی. ان کو پتا ہوتا ہے کہ ان کو کیسے پڑھنا ہے. جیسے بالکل ہماری اردو میں کوئی حرکات نہیں لگی ہوتی, ان کی بھی کوئی نہیں لگی ہوتی. صرف یہ کیوں لگائی جاتی ہیں؟ ہمارے قرآن پہ لگی ہوئی ہیں. کیوں لگائی جاتی ہیں؟ تاکہ ہم آسانی سے اس کو پڑھ سکیں, غلط نہ پڑھیں. تو یہ 3 طرح کی حرکات ہوتی ہیں. زیر زبر پیش, یہ آپ سب واقف ہیں. اور زبر کو فتح کہتے ہیں, یہ بھی بہت سے لوگ جانتے ہیں ابھی آج کل. زیر کو کسرہ کہتے ہیں اور پیش کو دمہ کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے جعفری جو ہیں, آپ کو یہ پتہ ہے کہ زبر کو فتح کہتے ہیں؟
जी हाँ सबको पता है, अगर आपको पता है तो सबको पता है। अच्छा, अब जिस हरफ पर जबर हो, हरफ क्या होता है, लेटर होता है, अल्फाबेट होता है, अलिफ बा ता जो है, जिस हरफ पर जबर हो उसको मफ्तू कहा जाता है। मफ्तू यानी उस पर उसके जबर आई है तो उसको मफ्तू कहेंगे। और जिस हरफ पर जेर होगी, जेर तो ज़ाहिर नीचे होती है, तो जेर हो उस हरफ को मकसूर कहा जाता है। जिस हरफ पर पेश हो उसको मदमूम यानी दमे वाला, मकसूर यानी कसरे वाला, और मफ्तू यानी फतह वाला कहा जाता है। ठीक है, ये बात समझ आ गई। अच्छा, इसकी मिसाल जेर में, को क्या कहेंगे? जी दोबारा जेर बोल। को क्या कहेंगे? जेर को? जेर को कसरा कहते हैं ना, जेर को हाँ कसरा जी। कहते हैं। और जिस हरफ के ऊपर जेर आएगी उसको मकसूर कहते हैं। इसमें इतना आपको जाने की जरूरत नहीं, ये खुद ही आपको समझ आ जाएगा। मैं आपको एक ओके मिसाल देती हूँ, जैसे कुदिया, ओके। कुदिया लिखा ना मैंने। अब आप हाँ देखें, इसके ऊपर मैंने पेश डाला, इसके ऊपर मैंने कसरा डाला, और इसके ऊपर मैंने या पे फतह डाला। ठीक है, कुदिया कुरान मजीद में बहुत यूज होता है ये लफ्ज। अच्छा, अब ये वाला इसमें पेश है तो इसको क्या कहेंगे, जिसमें पेश होगी, मद जिस दमा, मदमूम हाँ दमा होगा उसको मदमूम, जिसके नीचे कसरा होगा उसको, मकसूर और जिसके ऊपर जबर होगी, फतह होगी, उसको, मफ्तूह। हाँ फतह से मत- मफ्तू, कसरा से मकसूर। और इसको कोई रटा लगाने की, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, समझने की जरूरत है कि मैं क्या कह रही हूँ ना, बस इतनी सी बात है। समझ आ गई है तो ठीक है। उसके बाद वो कह रहे हैं कि दोहरी जो डबल हरकत होती है उसको तनवीन कहते हैं, चाहे वो दो जबर हो, दो जेर हो, या दो पेश हो, इसको क्या कहते हैं, तनवीन। और ये कहां पर लिखी जाती है, किसी लफ्ज के ऊपर कहां पे लिखी जाती है? उर्दू में तो लिखी नहीं जाती, वहां तो कोई हरकत होती ही नहीं हमारे पास, है ना। अरबी में लिखी जाती है, तो कहां पर लिखी जाती है? अरबी में कोई लफ्ज हो तो उसमें कहां, लफ्ज के एंड पे? बिल्कुल देखो एंड पे, क्या। आखिर में, बिल्कुल तनवीन हाँ आखिर जी। में आएगी। ठीक है। हरकत के अलावा एक और अहम अलामत सुकून की अलामत है, जो कि दर्ज झैल है। सुकून कैसे लिखा होता है? सुकून आप इस शक्ल में नहीं लिखेंगे, ठीक है, ये बात याद रखें। अगर इस शक्ल में लिखेंगे तो हो सकता है वो पेश बन जाए, तो आपने इसकी जगह आपने सर्कल लगाना है। अगर आपको ये वाला लिखना है पेश की तरह, इस तरह लिखना है, या फिर आपको ये लिखना है, ठीक है, जैसे उर्दू का आर्ट होता है ना, इस तरीके से। तो दो ये होंगी, एक या तो सर्कल लिखेंगे, इसको सुकून कहते हैं, और या फिर इसको कहते हैं। ठीक है, तो ये इस तरीके से लिखा जाएगा। आपको जो मर्जी है वो चूज कर लें और उसको लिखें। इस तरीके से भी थोड़ा सा लिखा जाता है, जैसे हाफ मून होता है ना, इस तरीके से भी लिखा जाता है। तो सुकून की शक्ल ये भी होती है एक। बार आप सर्कल लिखें तो ज्यादा बेहतर है, आप गलती से बच जाएंगे। अच्छा, सुकून जो होता है ना, वो जेर जबर पेश के अलावा होता है, फतह दमा कसरा के अलावा एक अलामत होती है, वो सुकून होती है जो लफ्ज के ऊपर डाली जाती है। मसलन जैनब है, जैनब लिख रहे हैं ना, तो जैनब में आप देखिए, जैनब। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि इसमें कहाँ पे सुकून आएगा? यहाँ पे तो फतह आ रही है, ठीक है, और यहाँ पर आपका फतह आ रहा है, ठीक है। या के सुकून ऊपर या के या ऊपर, के ऊपर। या के ऊपर सुकून आ रहा है। आपने ये सुकून इस तरह से गोल दायरे की शक्ल में लिखना है, और बा पे भी सुकून आ रहा है, ठीक है। तो ये तो उर्दू में, ये तो उर्दू में ज़ैनब होता है ना, ज़ैनब। लेकिन अरबी में लास्ट लेटर पे सुकून नहीं होता। अरबी में ज़ैनब को कैसे लिखा जाएगा? अरबी में लास्ट लेटर पे कौन सी हरकत लगाई जाएगी? ज़ैनबू। तनवीन, तनवीन नहीं, तनवीन नहीं। औरतें बहुत कमजोर होती हैं, वो तनवीन नहीं उठा सकती, तनवीन बहुत भारी होती है, औरतें बहुत कमजोर होती हैं। औरतों के जितने भी नाम होंगे उनके ऊपर एक पेश आएगी, ये याद रखें। ज़ैनब बू होगा, आयशा तू होगा, फातिमा तू होगा। तो इसको अभी से आप कभी भी अपने औरतों के नाम पे कभी भी तनवीन नहीं लगाना, ठीक है, एक पेश। और उसकी वजह मैंने बता दी, ज़ेन में रख लें, ज़ैनब बू होगा। लेकिन उर्दू में तो हम ज़ैनब लिखते हैं ना, उसके ऊपर कोई हरकत लगाते हैं ना सुकून लगाते हैं, बस ज़ैनब लिख देते हैं। अरबी का मसला है, सारा अरबी जुबान का। अच्छा, अरबी हुरूफुल हिजा की तादाद 28 या 29 है। अभी वो वजह बता रहे हैं कि 29 क्यों कहते हैं हम। 28 तो फिक्स है, वो तो मैंने बता दिया आपको, ऑथेंटिक है वो बात। अब 29 जो कहते हैं, वो इस फर्क की वजह, जो 29 कहते हैं, इस फर्क की वजह अलिफ और हमजा बताते हैं। वो कहते हैं कि अलिफ जो है अलग है और हमजा अलग है, ठीक है ना। जो लोग अलिफ और हमजा को एक ही शुमार करते हैं, वो कहते हैं कि अलिफ और हमजा एक ही चीज है,
ان کے نزدیک ان کی ان حروف کی تعداد 28 ہے، اور جو ان دونوں حروف کو علیحدہ علیحدہ حرف شمار کرتے ہیں ان کے نزدیک وہ 29 ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں الف الگ ہے حمزہ الگ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ الفابیٹس کے اندر حمزہ الگ سے لکھا جاتا ہے اور وہ اس کی جگہ کہاں آتی ہے، بالکل نیچے آتی جا کے، ہم ابھی یہاں پر کہیں ادھر لکھا جاتا ہے وہ حمزہ، الف یہاں لکھا جاتا ہے اور حمزہ یہاں لکھا جاتا ہے. تو اس طرح سے یہ ایک حرف جو ہے یہ ایکسٹرا ہو جاتا ہے، تو اس طرح 29 بن جاتے ہیں. جہاں پہ وہ حمزہ لکھتے ہیں، اس میں حمزہ نہیں لکھا ہوا، لیکن جب وہ حمزہ لکھتے ہیں تو اس طرح سے وہ 29 بن جاتے ہیں. اچھا جی، اب الف اور حمزہ میں کیا فرق ہے؟ فرق کیا ہے دونوں میں؟ الف کیا ہوتا ہے؟ الف کیا ہوتا ہے اور حمزہ کیا ہوتا ہے؟ جب الف پر تینوں حرکات زبر زیر پیش میں سے کوئی حرکت آ جائے، الف کے اوپر آپ کوئی بھی حرکت لگائیں گے، زبر لگائیں، زیر لگائیں، پیش لگائیں، کوئی بھی حرکت آئے گی تو وہ کیا بن جائے گا؟ وہ الف جو ہوگا وہ حمزہ بن جائے گا. اچھا، ایون اگر آپ علامت سکون بھی لگا دیتے ہیں نا تو بھی وہ حمزہ بن جائے گا. الف کے اوپر آپ نے علامت سکون لگا دی، اب یہ بھی حمزہ ہے. ٹھیک ہے، دمہ فتح اور کسرہ کے ساتھ تو وہ حمزہ بن گیا، بٹ سکون کے ساتھ بھی بن جاتا ہے. اچھا، اب یہاں پہ آپ دیکھ لیں، انہوں نے بتایا کہ الف جو ہوتا ہے وہ خالی ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی، الف خالی ہوتا ہے. اور حمزہ جو ہوتا ہے اس کے اوپر فتح بھی آ سکتی ہے، کسرہ بھی آ سکتی ہے، پیش بھی آ سکتی ہے اور سکون بھی آ سکتا ہے. جیسے ہی آپ الف کے اوپر کوئی بھی حرکت لگاتے ہیں، کوئی بھی سکون بھی لگا دیں گے تو وہ آپ کا حمزہ بن جائے گا، پھر آپ اس کو الف نہیں کہہ سکتے. اچھا، یہ بات سمجھ آ گئی یہاں تک جو میں نے بتائی ہے الف اور حمزہ کا فرق؟ کوئی بتائے گا اس کو، ریپیٹ کرے گا؟ الف کیا ہوتا ہے، حمزہ کیا ہوتا ہے؟ جی میں کروں جی. جی بتائیے. الف اور حمزہ کا فرق یہ ہوتا ہے کہ الف جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی ہے، جیسے ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پڑھا ہے، وہ جو ہے حرکات کے خالی ہوتا ہے، حرکت سے خالی حرکت سے خالی ہوتا ہے. اور جو حمزہ ہے اس کے اوپر حرکات ہوتی ہیں، فتحہ، کسرہ، دمہ اور سکون میں سے کوئی بھی. ٹھیک ہے نا، کوئی بھی. اچھا، حالانکہ جو سکون ہے وہ علامات میں تو شامل نہیں ہے، حرکات میں تو شامل نہیں ہے، حرکات تو 3 ہی ہے نا، دمہ فتح کسرہ، حرکات تو 3 ہی ہے، بٹ سکون بھی اگر وہ آ جائے اس کے اوپر تو وہ بھی آپ کا وہ حمزہ بن جاتا ہے. اچھا باجی میرا ایک کوشچن ہے. ہاں بولیے. یہ جو سکون جو ہے اگر وہ حرکات نہیں ہے تو پھر اس کو کیا بولیں گے؟ اس کو سکون ہی بولیں گے نا، سکون ہی بولیں گے. دیکھیں، حرکت کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے حرکت دینی ہے لفظ کو، او ای ہے نا، حرکت دے رہے ہیں نا، لفظ الفابیٹ کو حرکت دے رہے ہیں. لیکن جب سکون آتا ہے تو وہاں تو ہم کوئی حرکت نہیں دیتے، وہاں تو ہم رک جاتے ہیں نا. ہاں، تو اس لیے وہ آپ کا حرکات میں نہیں آتا. ٹھیک ہے، حرکات میں نہیں آتا، وہ سکون ہے، اس پہ ٹھہر جاتے ہیں، رک جاتے ہیں، جیسے زینب ہے نا، رک جاتے ہیں. تو وہ اس لیے پھر حرکات میں نہیں آتا، کیونکہ حرکات کا مطلب ہے حرکت کرنا، اور جہاں پہ سکون ہوتا ہے وہاں پہ حرکت نہیں ہوتی، اس لیے وہ حرکات میں نہیں لکھا جاتا. گڈ کوشچن. حروف اور حرکات کے ملنے سے، اب جب حروف کیا چیز ہے؟ حروف تہجی، الفابیٹس. حروف تہجی یا الفابیٹس اور حرکات ہم نے یہ زیر زبر پیش پڑھی ہے، تنوین بھی پڑھی ہے. حرکات 3 ہی ہوتی ہیں، یہ ذہن میں رکھیں کہ حرکات جو ہوتی ہیں وہ صرف 3 ہوتی ہیں، دمہ فتح کسرہ زیر زبر پیش. جب حروف کے اوپر وہ حرکات 3 میں سے کوئی ایک ڈالی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے، یا تینوں ڈالی جاتی ہیں تو ملنے سے الفاظ وجود میں آتے ہیں جو بے معنی بھی ہو سکتے ہیں اور بامعنی بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ہر بامعنی لفظ کلمہ کہلاتا ہے، بے معنی لفظ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ عربی زبان میں کوئی لفظ بے معنی ہوتا ہی نہیں. قرآن مجید میں ایون لیٹرز کے بھی میننگ ہے، الفابیٹس کے بھی میننگ ہے، بی کے 17 میننگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم جو ہے بے معنی کا تو ہم کاٹ دیں گے، نکال دیں گے دماغ سے. ٹھیک ہے، بے معنی تو کچھ ہے ہی نہیں عربی میں، سب بامعنی ہے، اور بامعنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں. یعنی قرآن مجید میں یا عربی زبان میں ہر لفظ کلمہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب آپ دیکھیں گے الفابیٹس ہیں. ٹھیک ہے نا، جب ان کے اوپر حرکات دی ہم نے اور یہاں پہ سکون لگایا تو یہ قلم بن گیا. ٹھیک ہے، قلم بن گیا. اچھا دیکھیں، یہ اردو کے الفاظ ہیں، یہ عربی کے الفاظ نہیں ہیں.
ये उर्दू के अल्फाज हैं। ये क्यों उर्दू के अल्फाज हैं, मैं क्यों इनको उर्दू का कह रही हूँ, क्योंकि इनके आखिर में सुकून आ रहा है। उर्दू में हमेशा हम जो भी लफ्ज पढ़ते हैं ना उसको सुकून दे के पढ़ते हैं, किताब, कलम, इंसान, है ना, तो सुकून दे के पढ़ते हैं। कोई इवन नाम भी पुकारते हैं तो उसको क्या करते हैं, सुकून दे के पढ़ते हैं। तो उसके बाद क्या है कि आप जब अरबी जुबान में कोई लफ्ज पढ़ते हैं तो फिर आप इस तरह से कलम नहीं बोल सकते। अरबी जुबान में आप कलम नहीं बोल सकते, आपको लास्ट लेटर के ऊपर कोई ना कोई हरकत लगानी होती। जैसे मैंने बताया ना कि अरबी में ज़ैनबू बोलेंगे, अरबी में ज़ैनब नहीं बोलेंगे, ज़ैनबू बोलेंगे। लिखा भी जाएगा और पढ़ा भी जाएगा ज़ैनबू, ठीक है, तो ये फर्क है। अच्छा जी, अब आप देखें तो जब हमारे अल्फाबेट्स होते हैं और उनके ऊपर हम हरकत लगाते हैं तो वो क्या बन जाता है, वो आपका लफ्ज बन जाता है, कलीमा बन। लफ्ज को क्या कहते हैं, कलीमा भी कहते हैं, बामानी लफ्ज को कलीमा कहते हैं। अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि जो लफ्ज चीज होती है ना, लफ्ज, जब लफ्ज कहते हैं ना, वर्ड कहते हैं ना, तो वो दो तरह के होते हैं। एक होता है मीनिंगफुल, बामानी, और एक होता है बेमानी। बेमाना जो होता है उसको मीनिंग लेस कहते हैं, ठीक है। तो लफ्ज की दो किस्में हैं, ठीक है। अब ये जो बामाना लफ्ज होता है उसको कलिमा कहते हैं, और बेमाना को काटते हैं, वो नहीं होता, वो कुछ भी नहीं होता, उसका अरबी से कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है। तो लफ्ज की दो किस्में हैं, बामाना और बेमाना। यहाँ पे लिखा हुआ है आपके सामने, बेमाना और बामाना। जो बेमाना होता है उसका अरबी में कोई ताल्लुक नहीं है, बामाना को हम क्या कहते हैं, कलीमा कहते हैं। अच्छा, अब ये सारे कलिमात हैं, ठीक है, ये कलिमात हैं, बट ये उर्दू के कलिमात हैं क्योंकि इनके आखिर में अभी कुछ नहीं लिखा गया। तो ये कलम, इंसान, किताब, ये हम किस में, हम इसको उर्दू में इस तरह बोलते हैं, अरबी में इस तरह नहीं बोला जाएगा। लेकिन एक बात और याद रखनी है कि ये अल्फाज आए कहाँ से हमारी जुबान में, कहाँ से आए हैं ये अल्फाज हमारी, मैंने शुरू में ही बता दिया था कि ये जो अरबी से आए हैं, फारसी में भी और उर्दू में भी अरबी से अल्फाज आए हुए हैं। हमारी जुबान में जितने भी लफ्ज बोले जा रहे हैं ना, कलम, इंसान, किताब, ये ओरिजिनली ये अरबी के लफ्ज हैं जो हमारी जुबान में आए हैं, ठीक है। तो ये याद रखनी है बात, क्योंकि क्विज में ये बातें आएंगी, सवाल आएंगे, तो जो मैं बताती जा रही हूँ उसको लिखना है। अच्छा, जब भी किसी जबान के कवायद मुरतब किए जाते हैं, ठीक है, अब जबान के कवायद क्यों मुरतब किए जाते हैं, मसलन उर्दू है, इंग्लिश है, उसकी ग्रामर क्यों बनाई जाती है, अरबी की ग्रामर क्यों बनाई जाती है, हम क्यों सीख रहे हैं, ताकि नॉन अरबिक लोग जो हैं, जो उस जुबान को नहीं जानते, वो उस जुबान को उन कवायद के जरिए सीख लें। कवायद इसलिए मुरतब किए जाते हैं। तो फिर जब ये कवायद मुरतब किए जाते हैं तो उस जुबान में इस्तेमाल होने वाले तमाम बामाना अल्फाज की ग्रुपिंग कर ली जाती है। बामाना अल्फाज की, बेमाना को निकाल दें, बेमाना की नहीं जरूरत हमें। अच्छा, अंग्रेजी में ये ग्रुपिंग 8 की तादाद में है, यानी जो अंग्रेजी है उसमें ये पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने हैं, वो 8 हैं। 8 का मतलब 8 है। अच्छा, जबकि उर्दू और अरबी में ये तकसीम 3 की तादाद में है। देखिए कितना आसान हो गया ना, 8 को किस में कर दिया, 3 में कर दिया, 3 में कर दिया। हम यूं कह सकते हैं कि अरबी में कलिमे की 3 अकसाम है। कलिमा जो ऊपर मैंने बताया ना कि बामानी लफ्ज होता है, उसकी 3 किस्में, इस्म, फेल और हर्फ। तो कितना आसान काम हो गया, हमने सिर्फ 3 चीजें सीखनी है, इस्म सीखना है, फेल सीखना है और हर्फ सीखना है। और इंग्लिश के ये 8 पार्ट ऑफ स्पीच हैं, वो सब इनके अंदर ही आ जाते हैं, अंदर ही आ जाते हैं। मसलन इस्म के अंदर क्या क्या आ जाता है, इस्म को इंग्लिश में क्या कहते हैं, मुझे बताइए, इस्म को इंग्लिश में क्या कहते हैं, नाउन। नाउन कहते हैं। अच्छा, एक तो नाउन हो गया, ठीक है, इस्म के अंदर एक तो नाउन हो गया, दूसरा प्रोनाउन हो गया। लिखिए, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, ये सब मैं इंग्लिश के पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखवा रही हूँ, इंग्लिश के 8 पार्ट ऑफ स्पीच। वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब,
ये मैं आपको पिक्चर भी भेज दूंगी, डोंट वरी. preposition, conjunction, interjection. ये अब रिकॉर्डिंग में भी आ गया. ये 8 पार्ट ऑफ स्पीच है, ठीक है. अब ये 8 को उन्होंने 3 में डाल दिया है, तो जाहिर है इसम के अंदर कुछ नीचे और चीजें आई होंगी ना. तो नाउन में उन्होंने क्या क्या डाला है, नाउन के अंदर क्या क्या डाला है. एक तो नाउन डाला है, एक प्रोनाउन डाला है, एक एडजेक्टिव डाला है, एक एडवर्ब डाला है. मैंने आपको 8 चीजें लिखवाई है ना, एडवर्ब वगैरह सब लिखवाया है. तो एडवर्ब डाला है इसके अंदर, और इस्मुल फेल डाला है. इसमें कितनी चीजें डाली हैं, 5 चीजें डाली हैं, ठीक है. और इसके अंदर 2 चीजें डाली हैं. पीछे कितनी चीजें रह गई, यहाँ 2 हैं, यहाँ 5 हैं. पीछे कितनी चीजें रह गई, एक ही रह गई ना. तो वर्ब में कोई चीज नहीं. वर्ब जो है वर्ब ही है. फेल को वर्ब कहते हैं, और वर्ब के अंदर कोई चीज नहीं डाली गई. यहाँ इसम के अंदर 5 चीजें डाली गई हैं. वो जो 8 चीजें मैंने आपको लिखवाई है ना, उनके अंदर से 5 चीजें जो हैं वो इसमें डाली गई है. मैं आपको पिक्चर भेजूंगी. मैं अभी यहाँ पे आपसे शायद शेयर भी कर लूँ, हो सकता है तो मैं आपको बता दूं. यहाँ पे मे बी, हाँ ये आ गया. आपको शेयर हुआ है ये जो मैंने अभी किया जी? एक पेज आया है ना. हाँ, इसको मैं बड़ा करती हूँ थोड़ा, फिर मैं आपको बताती हूँ. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, और ये आपकी क्विज में भी आ रही है, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा लेट जाना चाह रही थी. अच्छा, इसको थोड़ा सा मैं और छोटा करती हूँ. अच्छा, आपको नजर आ रहा है. अच्छा, इंग्लिश में क्या है मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ. देयर आर 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच, और ये मैंने आपको अभी लिखाए हैं. नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब, और ये preposition, conjunction और interjection. ये 8 हैं. इनमें से नाउन में क्या क्या आ रहा है, नाउन में ये 5 चीजें आई हैं. देखिए नीचे बता दिया उन्होंने, ठीक है ना. इन 8 को पहले तो 3 में डिवाइड किया गया ना अरबी में, इस्म, फेल और हर्फ. अब इस्म के अंदर, उसके अंदर कौन सी चीजें आएंगी, ये 5 चीजें आएंगी. सबसे पहले तो नाउन ही आएगा, फिर प्रोनाउन आएगा, फिर जो आपकी एडजेक्टिव आएगा, फिर आपका एडवर्ब आएगा, ज़र्फ अरबी में भी नाम दिए हुए, और फिर आपका क्या आएगा, ये इस्मुल फेल इंटरजेक्शन आएगा. यही है ना इंटरजेक्शन ये. अच्छा, फिर वर्ब के अंदर कुछ नहीं है, वर्ब भी है. हर्फ के अंदर 2 चीजें आ रही हैं. हर्फ के अंदर पहली चीज क्या आ रही है, प्रेपोजिशन आ रहे हैं, हुरूफ जारा, अगर किसी को पता हो क्लास में. फिर हुरूफ अतफ, ये हुरूफ अतफ भी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे. तो हर्फ के अंदर 2 चीजें आ गई, वर्ब के अंदर कुछ नहीं आया, 5 चीजें नाउन के अंदर. तो ये हमारे अब अरबिक के जो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं वो इस्म, फेल और हर्फ 3 ही है. 3 ही है बस. इन 3 के अंदर ये हमने सब चीजें पढ़ लेनी है, ठीक है. इस्म के अंदर में हम 5 चीजें पढ़ेंगे, वर्ब के अंदर में कुछ नहीं है, वो सारा वर्ब ही है, उसकी कोई चीज नहीं इसमें से आई. और ये हर्फ में 2 चीजें आ गई हैं. तो इंशाल्लाह ये बात आपको समझ आ गई होगी. चलिए, अच्छा हुआ ये आपके साथ शेयर हो गया. तो ये आपको चीज बात समझ में आ गई. मैंने बताया कि 3 पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, ठीक है, अरबी में. इस्म, फेल, हर्फ. इस्म के अंदर 4-5 चीजें, इसके अंदर एक ही चीज, और इसके अंदर 2 चीजें. वो सब आपके उस चार्ट में, अगर आपके क्विज में कोई क्वेश्चन आता है, मैं क्विज भेजूंगी, तो फिर आपने इसी तरह करना है उसको, ठीक है, जैसे मैंने समझाया, जैसे उसमें लिखा हो. अच्छा, अब इस्म की डेफिनेशन बताई गई है, तारीफ, ठीक है ना. कैसे पहचानेंगे आप नाउन, कैसे पहचानेंगे. तो किसी शख्स, चीज, जगह, सिफ्त को भी देखें, इसी के अंदर ये आ गई. सिफ्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सिफत कहते हैं इसको, लेकिन जब मैं उर्दू में पढ़ूंगी तो सिफ्त ही पढ़ूंगी. अरबी में इसको सिफत कहते हैं. अच्छा, इस सिफत का क्या मतलब होता है, इंग्लिश में क्या कहते हैं, एडजेक्टिव. अभी बताया था ना ऊपर मैंने, एडजेक्टिव. अच्छा, किसी शख्स, चीज, जगह, सिफत या काम का नाम इस्मुल फेल, वो जो मैंने बताया था ना अभी, इस्मुल फेल, वो कहलाता है. काम के नाम से मुराद मस्दर है, ठीक है, मस्दर है. मसलन पढ़ना, लिखना, मारना, जाना, आना, खाना, पीना, जिसका उर्दू में ना आता है ना तर्जुमा, वो सारे मस्दर होते हैं अरबी में.
تو اسم کی تعریف اس میں کیا کیا چیزیں آ گئی؟ کسی شخص کا نام آ گیا, چیز کا نام آ گیا, جگہ کا, کوئی صفت آ گئی. ٹھیک ہے, صفت میں عربی میں اچھائی اور برائی دونوں چیزیں ہوتی ہیں. ہمارے ہاں اردو میں یا انگلش میں ایڈجیکٹو جو ہوتا ہے وہ اچھی صفت کو کہا جاتا ہے, کسی کی اچھائی کو کہا جاتا ہے, لیکن عربی میں برائی کو بھی صفت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, برائی کو بھی صفت ہی کہا جاتا ہے. اچھا, اور اس کے بعد اگلی چیز کیا ہے؟ مصدر. یہ اسم کے اندر یہ چیزیں آتی ہیں. فعل کی تعریف کیا ہے؟ فعل وہ کلمہ ہے جس میں کسی کام کا کرنا یا واقعہ ہونا زمانے کی قید کے ساتھ پایا جائے. زمانہ ضروری ہے. مثلا مارا, دیکھیں فعل یہ بھی ہے, کھانا پینا یہ فعل نہیں ہے, ورب ہے نا. یہ لکھنا, مارنا, جانا یہ ورب لگ رہا ہے, کام لگ رہا ہے نا یہ آپ کو, لیکن اس میں زمانہ نہیں ہے. لیکن جب مارا کہا جائے گا نا, مارنا کی بجائے مارا کہا جائے گا تو اس میں زمانہ بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہ کیا کہلائے گا؟ یہ فعل کہلائے گا, اور یہ والا جو ہے یہ مصدر کہلائے گا. مصدر جو ہوتا ہے وہ نون ہوتا ہے, اسم کی کیٹیگری میں آتا ہے, وہ نون ہے. ٹھیک ہے نا, یہ جو ہے یہ مارا جب کہیں گے جس میں زمانہ بھی آ جائے گا تو یہ ورب کہلائے گا جس میں مارنے کا کام زمانہ ماضی میں واقع ہوا ہے. جبکہ مارنا ایک اسم ہے. مارنا کیا ہے؟ ایک نون ہے, اس کو مصدر کہتے ہیں, جس میں کسی کام کا مفہوم تو موجود ہے, کام تو اس کے اندر ہے لیکن زمانے کی قید نہیں ہے, زمانہ نہیں پایا جا رہا اس میں. ٹھیک ہے, اچھا یہ بات سمجھ آئی ہے آپ کو؟ میں نے بتایا یہ جو ابھی فعل کے بارے میں. فعل کی دو کنڈیشنز ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے کہ اس کے اندر کام ہو, اور دوسرا اس کے اندر زمانہ ہو کام کے ساتھ. اگر ایک بھی مسنگ ہوگی تو وہ ورب نہیں بنے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد حرف ہے. حرف جو ہوتے ہیں یہ آپ کو پتا ہے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں, ہے نا. حرف وہ کلمہ ہے جس کے معنی تو ہوتے ہیں, اس کے اپنے معنی ہوتے ہیں. مثلا آپ حرف کو ایک بتائیں مجھے, جیسے واو ہے, واو حرف ہے نا, ہے نا, یا بی ہے, یہ سارے حرف ہے نا. اب یہ جو حروف ہیں ان کے معنی تو ہیں. واو کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ کسی کو پتا ہے واو کا؟ قسم بھی ہوتا ہے, اور اینڈ بھی ہوتا ہے, اور بھی ہوتا ہے نا. حالانکہ ویری گڈ, ماشاءاللہ, حالانکہ بھی آتا ہے نا. تو 3 میننگ تو آپ نے اس کے بتا دیے. اچھا, بی کا بی کے 17 معنی میں نے بتائے ہیں, 17 میننگز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ کلمہ ہے جس کے معنی تو ہوتے ہیں, لیکن جب تک یہ کسی اسم یا فعل کے ساتھ استعمال نہ ہو اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آتا. اسم یا فعل کے ساتھ استعمال نہیں ہوگا تو اس کا معنی, مثلا میں 100 بار بھی کہوں نا اور ہے تو کوئی معنی بنے گا؟ کچھ معنی نہیں بنے گا. اور لیکن جیسے ہی ہم اس کو اللہ کے ساتھ لگاتے ہیں واللہ, تو اس کا کیا میننگ ہو جاتا ہے؟ واللہ کا کیا میننگ؟ اللہ کی قسم اللہ کی, وہاں قسم کا معنی دے رہے, اللہ کی قسم, اللہ. ہاں, اور اللہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن جب اور اللہ ہوگا تو واللہ ہی نہیں ہوگا, واللہ ہوگا. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کو انشاءاللہ بعد میں پتہ چلے گا کہ واللہ ہی کیوں ہوتا ہے, اور واللہ جب لکھا ہوا ہوگا نا, الف اللہ کے اوپر پیش آئے گی تب اس کا میننگ اور ہوگا. تو یہ چیزیں آپ پہ کھلیں گی کتاب پڑھتے ہوئے, ہم سیکھتے ہوئے زبان گرامر. اچھا, جیسے اردو میں پر ایک بامانی لفظ ہے. پر کس کا میننگ ہے پر؟ اس کے لیے عربی میں کیا لفظ ہے؟ اللہ, ہے نا. اللہ ہوتا ہے نا, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہم پڑھتے ہیں نا, تو اللہ محمد, تو اللہ کا مطلب پر ہوتا ہے. لیکن 100 مرتبہ بھی پر کی رٹ لگائی جائے تو کوئی مطلب سمجھ میں نہیں آتا, جبکہ ایک ہی مرتبہ کرسی پر کہنے سے مطلب سمجھ میں آ جاتا ہے. اللہ کرسی یہ کہیں گے تو میننگ سمجھ آ جائے گا, وہ نون کے ساتھ جا کے لگ گیا. اسی طرح فعل کے ساتھ لگے گا تو میننگ سمجھ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب ہم اسم جو ہے اس کو 3 چیزیں ہم نے پڑھی ہے نا. پارٹس آف اسپیچ ہم نے کتنے پڑھے ہیں؟ اچھا, 3 پڑھے. کون کون سے پارٹس آف اسپیچ پڑھے؟ اچھا, لفظ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ 2. کون سی ہوتی ہیں؟ بامانا, مانا اور بے مانا. بے مانا. اچھا, اس میں سے کلمہ کس کو کہتے ہیں؟ کلمہ کس کو کہیں گے؟ کون سے لفظ کو؟ معنی چیزوں کو. بامانا لفظ کو کلمہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ویری گڈ. با مانا کا مطلب ہے ود میننگ, میننگ فل. با مانا اور بے مانا. با مانا کا مطلب ہے کہ میننگ فل.
تو میننگ فل جو ہوگا اس کو ہم کہیں گے کلمہ. ٹھیک ہے, کلمہ کہیں گے. تو کلمے کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں پھر؟ 3 قسمیں ہوتی ہیں. ابھی آپ میں بتایا نا, کلمے کی جو بامعنی لفظ ہوتا ہے اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, اور وہ ہے اسم, فعل اور حرف. ٹھیک ہے, اس کی ڈیفینیشن اسم کی بھی ہم نے پڑھ لی. ٹھیک ہے, فعل کی بھی پڑھ لی. فعل کی 2 کنڈیشن ہے, اس میں زمانہ ہونا چاہیے, کام ہونا چاہیے. پھر ہم نے حرف کے بارے میں بھی پڑھ لیا کہ حرف اپنا معنی تو ہوتا ہے, بٹ جب تک کسی کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتا اس کا کوئی میننگ نہیں نکلتا. ٹھیک ہے, کوئی مطلب نہیں دیتا وہ. اچھا, عربی زبان میں استعمال, ابھی ہم پارٹس آف اسپیچ 3 ہم نے پڑھے ہیں, اسم, فعل اور حرف. اس میں سے ہم پہلا والا جو اسم ہے اس کی ڈیٹیل پڑھنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, جب تک ہم فعل نہیں پڑھیں گے تب تک ہم اسم کو ہی پڑھیں گے. جب فعل کا نمبر آئے گا, فعل کا ٹاپک آئے گا, پھر ہم فعل سٹارٹ کریں گے. اس سے پہلے ہم ناؤن پڑھ رہے ہیں. تو اسم جو ہوتا ہے اس کو انگلش میں ناؤن کہتے ہیں. اور ناؤن کے اندر ہم نے کتنی چیزیں پڑھنی ہے؟ 5 چیزیں اس کے اندر پڑھنی ہے ہم نے. ٹھیک ہے. اچھا, عربی زبان میں استعمال ہونے والے کسی اسم کے بارے میں 4 باتوں کا علم بہت ضروری ہے. 4 باتوں کا کسی اسم کے بارے میں, یہ 4 باتیں بہت ضروری ہے جاننا. اس کے بغیر نہ وہ اسم سمجھ میں آ سکتا ہے اور نہ اس کو جملے میں استعمال کیا جا سکتا ہے. تو کوئی بھی ناؤن آپ دیکھیں نا, مثلا اللہ ہوئی آپ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب اس کے بارے میں آپ کو 4 چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے. سب سے پہلی چیز کیا ہے کہ وہ اس کا جینڈر کیا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جینڈر کیا ہے؟ جنس کیا ہے اللہ تعالیٰ کی؟ میل ہے, مذکر ہے. پھر عدد کیا ہے؟ ایک, واحد ہے. اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے. عدد میں 3 چیزیں آتی ہیں نا, واحد, مثنی, جمع. ٹھیک ہے نا. اور جینڈر میں 2 چیزیں آتی ہیں, مذکر یا مؤنث. اور وسعت میں جو ہے 2 چیزیں آتی ہیں, معرفہ یا نکرہ, کیپیسٹی میں. اور پھر اسٹیٹس جو ہوتا ہے وہ اعراب کہلاتا ہے, اس میں 3 چیزیں آتی ہیں, وہ میں آپ کو پھر بتاؤں گی. ٹھیک ہے. تو یہ 4 چیزیں ہر ناؤن کے بارے میں جاننی ہے. اچھا, ابھی میں اللہ کے بارے میں بات کر رہی تھی نا, تو اللہ آپ نے بتا دیا عدد میں واحد ہے. وسعت میں کیا ہے؟ اللہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ معرفہ. ہاں, معرفہ ہے, کیونکہ الف لام آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا, اللہ تعالیٰ کے نام پہ الف لام. جس کے اوپر الف لام آ جائے گا وہ معرفہ ہوگا. ٹھیک ہے. اور جس کے اوپر تنوین آ جائے گی وہ نکرہ ہوگا. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب اس کے بعد اسٹیٹس کیا ہے؟ اسٹیٹس کیسے پتہ چلے گا؟ اسٹیٹس یہاں سے پتہ چلے گا, لاسٹ لیٹر کی حرکت سے. اگر اس لاسٹ لیٹر کی حرکت سے دمہ آ جاتا ہے تو وہ اسم جو ہوگا وہ مرفوع ہوگا. مرفوع. ٹھیک ہے. اگر زبر ہوگی تو اس کو کیا کہیں گے؟ کوئی بتائے گا؟ اگر یہاں پہ زبر آ جائے, اللہ ہاں آ جائے, مفصوح ہوگا. منصوب ہوگا. اور کسرہ آ جائے تو نہیں, مفتوح نہیں. ابھی ہم وہ چیز نہیں پڑھ رہے. اگر دمہ آ جائے نا لاسٹ لیٹر پہ, لاسٹ لیٹر کی بات کسی لفظ کے, وہ حرف کی بات ہو رہی تھی, وہ حرف کی بات ہو رہی تھی. ابھی نون کی بات ہو رہی ہے. حرف کے اوپر دمہ آئے گا تو وہ مدموم کہلائے گا. اسم کے اوپر دمہ آئے گا تو وہ مرفوع کہلائے گا. اسم کے اوپر فتح آئے گی تو وہ منصوب کہلائے گا. اور الف کے نیچے زیر آئے گا, یہاں پہ زیر آئے گی اسم کے نیچے, تو پھر ہم اس کو کہیں گے کہ وہ مجرور ہے. تو یہاں پر ابھی انہوں نے بتایا نہیں ہے اعراب کے لحاظ سے کتنی چیزیں ہوتی ہیں. باقی چیزیں انہوں نے بتا دی, بٹ اعراب کے لحاظ سے کوئی اسم مرفوع ہوتا ہے یا منصوب ہوتا ہے یا مجرور ہوتا ہے. میں یہاں پہ لکھ کے ختم کر رہی ہوں کیونکہ ہمارا ٹائم بھی اوور ہو رہا ہے کلاس کا. اس کو ہم ڈیٹیل سے نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے. مرفوع کب ہوگا؟ جب لاسٹ میں 1 دمہ یا 2 دمے ہوں گے. منصوب کب ہوگا؟ جب 1 زبر یا 2 زبر ہوں گے. ٹھیک ہے نا, 2 زبر ہوں گے. اور مجرور کب ہوگا؟ جب آپ کے 1 زیر ہوگی یا 2 زیر ہوگی. زیر کیسے لکھی جائے گی؟ زیر اس طرح سے لکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا, زبر اس اوپر ہوتی ہے, یہ ہوتی ہے زیر یا 2 زیر, یہ مجرور کہلائے گا. آپ دیکھتی ہیں نا کہ عربی زبان میں ہر لفظ قرآن کو اٹھا کے دیکھیں تو اس کے لاسٹ لیٹر پہ کوئی نہ کوئی حرکت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اگر 1 دمہ ہوگا یا 2 دمے ہوں گے تو وہ اسم مرفوع کہلائے گا. اس کو بھی اتنا یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اعراب جو ہے نا اس کے اندر میں 3 چیزیں آتی ہیں. جیسے یہاں پر کیپیسٹی میں 2 چیزیں معرفہ نکرہ آ رہی ہیں, عدد میں 3 چیزیں آ رہی ہیں, واحد, مثنی, جمع, اور جینڈر میں 2 چیزیں آ رہی ہیں, مذکر, مؤنث. انہوں نے یہاں پہ آپ کو بتایا نہیں ہے, لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ مرفوع, منصوب اور مجرور.
آپ نے لاسٹ لیٹر پہ دیکھنا ہے لاسٹ لیٹر پہ کیا حرکت آ رہی ہے, ایک دم آ رہی ہے, دو دمے آ رہے ہیں تو وہ اسم مرفوع ہوگا, ایک زبر یا دو زبر آ رہے ہیں تو منصوب ہوگا, ایک زیر یا دو زیر آ رہے ہیں تو مجرور ہوگا. ٹھیک ہے, میں یہاں پہ دعا کر لیتی ہوں, آپ کا کوئی کوشچن ہوگا تو میں بعد میں لیتی ہوں تاکہ میری ریکارڈنگ نہ ختم ہو جائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. آمین. اچھا جی, اب آپ کریں کوئی سوال.